बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सच बात में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ हुमार सलान। आज के प्रोग्राम में हम गज़ा की सूरत हाल को डिस्कस करने जा रहे हैं। गज़ा की किस्मत बदलेगी या नहीं, ये फ़ैसला तो अपनी जानिब ये सवाल भी अपनी जानिब कह सकते हैं कि एग्जिस्ट कर ही रहा है, लेकिन कुछ जवाबात, कुछ स्टेटमेंट्स, कुछ ऐसी जो हैं वो जुमले सामने आ रहे हैं जिससे लग रहा है कि जल्द ही गज़ा की किस्मत का फ़ैसला होने मुमकिन हो जाएगा। बरतानिया की जानिब से जो एक अहम ऐलान सामने आया है, उसने तो शायद इस तमाम तर सूरत हाल को यकसर तब्दील करने की एक डायरेक्शन का इंतखाब कर लिया है, मैं यूँ कहना चाहूँगी, जिसमें गज़ा की सूरत हाल ना बदली तो बरतानिया सितंबर में फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम करेगा। ये जो वज़ीर आज़म बरतानिया की जानिब से कहा गया है, अब इसका फ़ैसला होने जा रहा है कि गज़ा को आया रियासत के तौर पर तस्लीम किया जा सकेगा या नहीं। मंगल को बरतानिया मशरूत तौर पर फ़लस्तीन को बतौर रियासत तस्लीम करने पर राज़ी हो गया था। उसके बाद अमेरिका और जो है इसराइल की जानिब से भी रिएक्शंस और या फिर रिस्पॉन्स सामने आए। उनका कहना था कि इसराइल ने गज़ा जंगबंदी, मगरबी किनारे पर तसल्लुत ना करने का ऐलान और 2 रियासती हल पर रजामंदी ना दी तो फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम कर लेंगे। बरतानवी वज़ीर आज़म ने जब ये कहा तो फिर सदर ट्रंप ने स्कॉटलैंड से वापसी पर सहाफ़ियों से जब गुफ्तगू की, इस स्टेटमेंट को कोट करते हुए अपना रिएक्शन शो किया और कहा कि बरतानवी वज़ीर आज़म से इस बारे में कोई बात नहीं हुई, अमरीका इस कैंप में शामिल नहीं है। फिर यूरोप किस जानिब करवट बदल रहा है और फैसला कैसे हो पाएगा, इसका जवाब हम अपने मेहमानों से जानेंगे। जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, तारुफ कराते गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। स्टूडियोज़ में साथ सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार सजाद तरीन साहब मौजूद हैं। सजाद तरीन साहब खुशामदीद कहना चाहेंगे। माहिर आलमी उमूर डॉक्टर शाज़िया चीमा साहिबा हमें ज्वाइन करिए। डॉक्टर साहिबा आपको खुशामदीद कहना चाहेंगे। फ़लस्तीनी सहाफ़ी जलाल अल-फराह साहब भी हमारे साथ मौजूद है। जलाल साहब खुशामदीद कहते हुए गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करना चाहूँगी, ओवरऑल यूरोप की जानिब से ये ऐसा रिस्पॉन्स, क्या एक्सपेक्टेशंस थी इस हवाले से? जी बहुत शुक्रिया मैडम। देखिए, सबसे पहली बात तो ये मैं इस आपके सवाल का जवाब की तरफ आऊँगा, लेकिन मैं आपके और आपके नाजरीन को एक जुमला मैं बताना चाहता हूँ, एक बात कहना चाहता हूँ। हमारे जो बड़े हैं, हमारे जो बड़ों ने बड़ा उन्होंने गलत चीज़ हमें सिखाई है। एक मुहावरा है जो कि हमेशा हम बचपन से सुनते आ रहे कि जी कोई भूखा नहीं सोता, कोई भूख से नहीं मरता। तो बदकिस्मती से ये मुहावरा या जो भी बात थी, ये तो बिल्कुल गलत साबित हुई है। आज हकीकत में आज गजा के अवाम, गजा के बच्चे भूख से मरे हैं, भूख से सोते हैं और प्यास से भी मर जाते हैं। देखिए, आपने जो सवाल किया है गजा फलस्तीन को तस्लीम करने की जो बातें, देखिए आप सबसे पहले हमें ये देखना, इस वक्त आज की तारीख में अब तक के जिन ममालिकों ने फलस्तीन को बतौर रियासत तस्लीम की है, इनकी तादाद है 148। ठीक है, आमनी तौर पर कुछ भी नहीं है। अभी तक तो फलस्तीन आजाद रियासत है नहीं। अभी इंटरनेशनल मीडिया में यही बहस चल रहा है कि जी फलस्तीन को तस्लीम किया जा रहा, फ्रांस कर रहा है, बरतानिया कर रहा, कनाडा कर, वो फलाना कर रहा, ये कर रहा। मैक्रोन साहब ने, जो फ्रांस का सदर है, इन्होंने कहा जी अप्रैल में मुझे याद है कि इन्होंने कहा जी मैं जून में तस्लीम करूंगा फलस्तीन को। फिर जून गुजर गया, फिर अब कह रहे हैं कि जी मैं सितंबर में करूंगा। देखिए, दुनिया एक तरफ चल रही है, गजा के अवाम इस तरफ है। मेरी ज़ाती राय इस वक्त क्या है, मेरा ज़ाती राय और मेरी अवाम का, फलस्तीनी अवाम, गजा के अवाम, 21,36,000 लोगों का ख्याल क्या है भाई? रिकॉग्नाइज करना बात की बात है, फलस्तीन आजाद रियासत होना ना होना बात की बात है। फिलहाल सबसे पहले फलस्तीनी गजा के अवाम को रेस्क्यू किया जाए। इस वक्त सबसे ज्यादा फोकस करना चाहिए एक ही चीज पर है, वो ये सीज फायर है, जो वहां पर खून रेजी है उसको बंद किया जाए, और जो लोग भूख से मर रहे हैं, प्यास से मर रहे हैं, इनको खुराक पानी पहुंचाया जाए। ये सबसे अहम चीज है। बाकी जो आपने रिकॉग्नाइज करने की जो बात है, देखिए सारा दुनिया कर ले, भले बेशक जितना भी अक़वाम मुत्तहिदा में मेंबर्स हैं, भले पूरा दुनिया कर ले, जब तक अमेरिका जो इस दुनिया का चैंपियन है, जब तक वो एग्री नहीं होगा, वो कभी भी इस फलस्तीन स्टेट नहीं होगा। और एक बात और बताओ आपको, अगर कभी हो भी गया है, अगर इसराइल को या अमेरिका को
اس بات پہ آمادہ کیا گیا ہے کہ فلسطین ریاست کے طور پہ تسلیم کیا جائے تو وہ ایک دمی ریاست ہوگی. کیا ہوگی؟ دمی ریاست ہے، یعنی ان آتھورائزڈ ریاست ہے، یعنی جس کے غیر مسلح ہوگا، یہ ہوگا وہ ہوگا. اور ان کے پاس فیصلہ کرنے کی کوئی طاقت نہیں ہوگی، اتھارٹی نہیں ہوگی. آپ کے مطابق ایسا ہی ہے. جلال صاحب، میں آپ کی بات کو ہی کنٹینیو کرنا چاہوں گی. ڈاکٹر شازیہ صاحبہ، آپ سے آپ کا موقف جانیں گے. اس بیان کو کیسے دیکھتی ہیں آپ؟ یہ بیان جو ہے وہ تھیٹر آف ابزرڈ ہے. اس پہ نہ تو ہنسا جا سکتا ہے نہ رویا جا سکتا ہے. پہلا تو یہ اس بات کی کوئی تکی نہیں بنتی. فلسطین ایک ریاست موجود ہے. اسرائیلی سیٹلرز سے پہلے فلسطین نام کی ایک ریاست موجود تھی. اسرائیل کہیں بعد میں بنا تو وہ آپ بنائے رکھیں. تو یہ زخموں پہ نمک چھڑکنے والی بات ہے کہ ہم آج نہیں مانیں گے، ہم سپٹمبر میں مان لیں گے، ہم نومبر میں مان لیں گے. تو اس کی وجہ کیا ہے؟ ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ اس کی وجہ کیا ہے. یہ اگر اس طرح بھی کہہ رہے ہیں تو کیوں کہہ رہے ہیں؟ اس کی وجہ ان کا ڈومیسٹک پریشر ہے. فرانس جو ہے وہ بھی ایک مسلم میجورٹی ہے پورے یورپ کی وہاں پہ، اور برٹن کا بھی یہی ہے کہ وہاں پہ مسلمان بہت زیادہ ہیں. اور مسلمان نہ ہونے کے علاوہ یہ کہ ہیومینٹیرین کرائسس ہے تو اب لوگ بھی جاگ رہے ہیں. تو اب یہ جتنا اپنا زور لگا سکتے تھے لگا چکے ہیں. اسرائیلی لابی جو ہے وہ میں ایک رپورٹ پڑھ رہی تھی، بیتار اور مکابی نام کی انہوں نے کوئی این جی اوز بنائی ہوئی ہیں جن کا کام ہی یہ ہے کہ سوشل میڈیا پہ ان لوگوں کو آپ نے دیکھنا ہے جو فلسطین کے حق میں کچھ لکھتے ہیں یا بولتے ہیں یا ایون ری پوسٹ ہی کرتے ہیں، ان کی لسٹیں بنائیں اور یورپ امریکہ میں اگر وہ اسٹوڈنٹ ہیں تو ان کی سٹڈیز کو برباد کریں، ان کی موب لنچنگ کریں، ان کی گیس لائٹنگ کریں، میڈیا گیس لائٹنگ کریں. تو یہ سب کچھ بھی کر چکے ہیں. اور میں یہ نہیں کہہ رہی کہ 4-5 لوگ کہیں بیٹھے ہوئے جو ہے وہ مکابی یا بیتار نام کا، اس کے پیچھے مریم ایڈلسن جیسے لوگوں کی فنڈنگ ہے $1 ٹریلین کی. اس کے باوجود یہ لوگوں کی آوازیں نہیں روک سکے. اس کے باوجود یہ وہاں سے آنے والی تصویریں جو ہیں، جو کہ نازی جرمنی کی تصویروں سے بھی زیادہ دل دہلا دینے والی ہیں، وہ ان کو نہیں روک سکے کہ یہ وہاں پہ کیا کر رہے ہیں. اور اب جب صورتحال ان کے ہاتھ سے نکل گئی ہے تو یہ سب لوگ جو پہلے ایک مشن میں اکٹھے ہیں، ان کا ایک اکٹھا مشن ہے، ان میں سے کوئی ایک دوسرے سے الگ نہیں ہے، تو اب یہ سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں. تو ان کی سٹیٹمنٹس کا کیا مطلب ہے؟ اگر آج چلتے چلتے ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی کہہ دیا کہ ہاں وہاں پہ قحط تو ہے، قحط تو مطلب قحط ہے نہیں ہے ابھی بھی آپ کو شک ہے اور ہم اس قحط کو روکنا تو چاہتے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو لنزی گریم کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں غزہ کا سلوشن چاہیے، ٹوکیو کا ہیروشیما اور ناگاساکی والا، یا ہمیں برلن کا سلوشن چاہیے. ہمیں وہاں پہ وہ ایسا کچھ کرنا چاہتے ہیں جس سے غزہ خاص طور پہ، ویسٹ بینک کو اگر ابھی فی الحال چھوڑ دیں تو اس نام کی کوئی چیز نہ رہے. اور ساتھ میں ٹرمپ نے جو ہے انہوں نے بھی اس فکرہ جو ہے وہ ایڈ کیا. انہوں نے کہا کہ ہاں یہ مسئلہ بہت آسانی سے حل ہو سکتا تھا لیکن ہمارے وہاں پہ ہاسٹیج ہیں تو ہاسٹیج وہاں پہ موجود ہیں، ورنہ یہ تو آسانی سے کیا ہونا تھا. اس سے پہلے اب کون سا حل نہیں ہو رہا. کتنے لاکھ لوگوں کو آپ نے وہاں پہ مر دیا ہے، کتنے لاکھ جو ہیں وہاں پہ وہ قحط سے مر رہے ہیں. آپ لوگوں کے پاس نہ ہیومینٹی ہے، نہ ڈگنیٹی ہے، نہ ٹرمپ خود یہ بات کہہ رہے ہیں کہ وہاں قحط ہے، بھوک سے لوگ مر رہے ہیں. اس بات کو تسلیم تو کر رہے ہیں. پتہ نہیں انسانیت کہاں ختم ہو گئی ہے، ان کے ضمیر کتنے سو گئے ہیں کہ تسلیم کر رہے ہیں یہ زبان، لیکن پھر بھی فیصلہ نہیں کر پا رہے ہیں. سجاد ترین صاحب، اسی بات کو کنٹینیو کرنا چاہیں گے کہ ایک جانب آپ بیانات کی صورت میں تو تسلیم کر رہے ہیں کہ غزہ میں ہر طرف بھوک ہے، قحط کی صورتحال ہے جس کو جھٹلایا نہیں جا سکتا، لیکن جب فیصلہ ہی آپ کے ہاتھ میں ہے تو پھر آپ اسرائیل کو کیوں نہیں کہہ رہے کہ وہاں پہ جنگ بندی کریں، قحط اور بھوک کو ختم کریں؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ مطلب مجھے یہ بات بڑے افسوس سے کہنی پڑتی ہے کہ ہمارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی ٹرمپ یہ نہیں کر رہا، فرانس والے یہ کر رہے ہیں، برطانیہ والے یہ کر رہے ہیں، ان کو یہ کرنا چاہیے. بھئی سوال یہ ہے کہ ہم ان سے توقع کرتے ہیں جی فلاں یہ کرنا چاہیے. آپ مسلمان حکمرانوں کو کیوں بھول جاتے ہیں؟ کیا یہ جو مسلمان حکمران، جو عرب حکمران ہیں ہمارے، جن کے پاس وسائل بھی ہیں، جن کے سب کچھ ہیں، ان کا کیا رویہ ہے؟ کیا انہوں نے پوری غزہ جنگ کے دوران کہیں کوئی پریشر ڈالا، کہیں کچھ کہا انہوں نے کہ جناب یہ ان کے راستے کھولے جائیں، ہم ان کو خوراک بھیجنا چاہتے ہیں، اگر نہیں ہے تو پھر ہم اپنا کوئی رد عمل اپنائیں گے، اپنے کوئی لائن بنائیں گے، اپنی کوئی حکمت عملی بنائیں گے؟ بات یہ ہے کہ ہم کہیں جی ٹرمپ فلانا کام کر دے، جی فرانس والے فلانا کام کر دیں، جی برطانیہ والے وہ تو جو کچھ اپنے مفاد میں ہوگا اس کے مفاد کے تحت وہ بات کریں گے، چاہے وہ ان کا اندرونی پریشر ہو، بیرونی پریشر ہو، یا وہ جو بچوں پہ ظلم ہو رہا ہے اس پہ ہو. کیا مسلمان حکمران جن کے پاس وسائل ہیں وہ عرب حکمران ہیں، کیا عرب حکمران سارے جمع ہو کے انہوں نے کوئی موقف اختیار کیا
क्या अरब हुक्मरान सारे जमा हो के सिवाय मुसलमान हुक्मरानों में अपना एक ईरान के अलावा, आप मुझे बता दें कौन सा ऐसा मुल्क है जिसने कहा हो कि जिना अगर आप ये काम नहीं करेंगे हम सब इकट्ठे हो रहे हैं फिर हम अपनी कोई पॉलिसी बनाएंगे। कहाँ गई वो OIC जो मुसलमानों की एक तंजीम बनी हुई है, जो OIC तो अपने जो अरबों के आपस में कन्फ्लिक्ट है उनको हल करने में नाकाम हो गई है, वो उनके नहीं कर सकती। तो बात ये है कि हम ये कहें कि जी फ्रांस ये कर रहा है, फ्रांस तो जो कुछ कर रहा है वो चलें सितंबर अक्टूबर नवंबर जब भी वो करे ऐलान करे, या ये कहा गया कि जी अमेरिका जब तक नहीं माने, भाई अमेरिका ऐसे क्यों मानेगा? इसलिए कि वहाँ इजरायली लॉबी मौजूद है। क्या मुसलमान को लॉबी नहीं बना सकते? मुसलमान अरब हुक्मरान जो हैं वो क्यों बैठे हुए हैं खामोश? वो नहीं कह सकते? उनको नज़र नहीं आ रहा कि ये बच्चे मर रहे हैं, प्यास से मर रहे हैं, भूख से मर रहे हैं बच्चे? वो अरब हुक्मरान जो हैं वो क्यों मतलब खामोश हैं इस पर? क्या उनकी खामोशी मुजरमाना खामोशी नहीं है? वो क्यों नहीं खड़े होते, सारे इकट्ठे हो जाएं एक दफ़ा कि जी अगर नहीं है तो फिर हम यूरोप से अपने तमाम ताल्लुकात बंद कर रहे हैं, हम ईरान ऐलान कर दें ये सारे ममालिक, सऊदी अरब है, कुवैत है, कतर है और बहुत से ममालिक हैं, ये ऐलान कर दें कि जी हम नहीं असला खरीदते, हम अमेरिका से कोई चीज़ नहीं खरीदते और तजारती ताल्लुकात भी ख़त्म करते हैं। आप देखें कि अगले चंद रोज़ में ही वो अमेरिका पॉलिसी बदलता है कि नहीं बदलता। सवाल ये है कि मुसलमान हुक्मरान खुद जो हैं वो कुछ नहीं कर रहे और हम यहाँ बैठे कहें जी ट्रंप ये करेगा, ट्रंप वो करेगा, ट्रंप से को बात करें। मुस्लिम ममालिक की यूनिटी की जानिब इशारा कर रहे हैं। सज्जाद तरीन साहब क्या कहना चाहेंगे सर इस हवाले से? देखिए सबसे पहले बात तो सज्जाद तरीन साहब ने जो बात की है, मैं इस पर एक चीज़ और ऐड करना चाहता हूँ। हम फ्रांस की तरफ देख रहे हैं, बरतानिया की तरफ देख रहे हैं, जर्मन की तरफ देख रहे हैं, उन्हीं ममालिक की तरफ देख रहे हैं और इनकी बयानातों पे जा रहे हैं। उन ममालिक जो इसराइल को लगातार 21 महीने से असलहा फराम करते रहे हैं, इसराइल के साथ नाजायज़ रियासत इसराइल के साथ मेरी अवाम की, मेरी कौम की कत्लेआम में शरीक थे। अब हम इनसे इस इंसाफ का तवक्को कर रहे हैं, उनसे हम हल मांग रहे हैं। और जो बात इन्होंने तरीन साहब ने की, बड़ी अच्छी बातें की है कि जी अरब किधर है, अरब हुक्मरान मुसलमान हुक्मरान है किधर है? तो मैं तो अगर मुझे इजाज़त दे और आप सेंसर ना करे तो मैं जवाब दे दूं तरीन साहब को। मैं ये कहूँगा हमारे हुक्मरान, हमारे अरब, हमारे उम्मत मुस्लिमा का जो हुक्मरान, इनके अंदर गैरत मर गई है, इनके अंदर गैरत है ही नहीं है। ये सारे अमेरिका और इसराइल की पॉलिसी पे चलने वाले, हुक्म पर चलने वाले हैं। वो कभी भी गज़ा के लिए, ये मेरे ख्याल में मोहतरमा साहिबा, मैं तो आपके प्रोग्रामों में, पाकिस्तान की तमाम न्यूज़ चैनल में मैं ये बात कर चुका हूँ जंग की शुरुआत से 7 अक्टूबर से लेकर अब तक कि मैं वही बात कर रहा हूँ। और बदकिस्मती से दुरुस्त साबित हो जाता है कि हमारे अरब में और हमारे उम्मत मुस्लिमा में इतनी गैरत नहीं है, इतनी हमीयत नहीं है कि वो गज़ा के अवाम के लिए कुछ कर सके। गज़ा के अवाम को पानी पहुंचाने। एक जानिब मैं और चाहूंगी कि आप जरूर इस गुफ्तगू में ये ऐड करें कि फ़लस्तीन को खुद मुख्तार रियासत बनाने की राह में जो हायल रुकावटें हैं, ये हर्डल्स हैं, उसमें सबसे बड़ी वजह, हर्डल, ऑब्स्टिकल आपकी नज़र में क्या है इस वक्त? इसराइल जो मौजूद, इसराइल खुद है, रुकावट है। सहयूनी जो तंजीम है वो खुद रुकावट है। मोहतरमा, मुझे इसमें आपको एक बात बताऊं, ये जो बातें चल रही है इंटरनेशनल मीडिया में और जो दुनिया बता कह रही है कि जी हम रिकॉग्नाइज करेंगे, मुझे जो नजर आ रहा है, जो मेरा सामने जो चीज नजर आ रही है, दुनिया की कुछ और जा रहा है, इसराइल के अंदर से जो बयानात आ रही है वो कई और है। दुनिया कह रही है कि जी हम इस फलस्तीन को तस्लीम करेंगे और मुख्तलिफ ममालिक का नाम आ रहा है कि जी हम जो है फलस्तीन को तस्लीम करेंगे। लेकिन इसराइल खुद क्या चाहता है वो मैं आज आपको बता दूं। सर ये आपसे जानेंगे, जरूर आपको मौका देंगे कि आप अपनी बात मुकम्मल करें, इस बात को कंटिन्यू करें। एक ब्रेक की जानिब जाने का वक्त है नाज़रीन, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। ब्रेक पे जाने से पहले मेरा सवाल था जलाल अल-फराह साहब से कि फ़लस्तीन को खुद मुख्तार रियासत बनाने में कौन कौन सी रुकावटें हायल हैं, वजूहात क्या हैं? उस जानिब जब इशारा किया उन्होंने और ये कहा कि इसराइल क्या चाहता है, मैं आपको बताता हूँ। तो जलाल अल-फराह साहब अपनी बात ही मुकम्मल कीजिएगा सर। देखिए पूरा दुनिया में इस वक्त ये बात चल रही है कि जी फलस्तीन को रिकॉग्नाइज किया जा रहा है, फलाना मुल्क कर रहा, वो कर रहा। अब हमें एक चीज को देखना है, इसराइल खुद क्या चाहता है, अमेरिका दो जो ये रियासत है जो वो क्या चाहते हैं फलस्तीनियों के लिए। इनके बयानातों में जो इसराइल के अंदर से बयानात आ रही है, चाहे वो मुतरिश वजीर खजाना के हैं, चाहे वो बिन गफीर है जो नेशनल सिक्योरिटी का जो मिनिस्टर हो, चाहे वो
बिन्यामीन नेतन्याहू खुद, इनके बयानात क्या है आप उसको पहले तो देख ले। इनका बयानात ये है कि हम सबसे पहले ये काम करेंगे कि गजा की आवाम को जनूब की तरफ धकेल देंगे। जनूब मतलब रफाह, यानी मिस्र के बॉर्डर, वहां पर इनको धकेल देंगे और वहां पे कैंप लगाएंगे और इनके ऊपर तरह तरह की मौत मुसल्लत करेंगे ताकि वो हिजरत करना भी मजबूर हो जाए। साथ साथ इसराइल के अंदर, अब मैं एक मिनट, इसराइल के अंदर एक पूरा प्लानिंग बन चुका है मगरबी किनारा वेस्ट बैंक पर कंट्रोल करने का, और हम बात कर रहे हैं रिकॉग्नाइज करने के। अच्छा, ट्रंप की तरफ से बयानात जो आ रही है वो आपके सामने, दुनिया के सामने। ट्रंप साहब जो है शुरू में गजा को रीबिल्ड करने के लिए बाहर जो है गजा के अवाम को बाहर भेज रहे हैं, फिर उसके बाद गजा को खरीदने की बातें हो रही है। मुझे समझ भी नहीं आ रहा कि हमें वही वाला मुहावरा है ट्रक की पट्टी के पीछे लगा दिया कि हम अभी रिकॉग्नाइज की बातें कर रहे हैं। लेकिन सर सितंबर को हाईलाइट फ्रांसीसी सदर भी कर रहे हैं, बरतानवी वजीर आजम भी कर रहे हैं, तो क्या अगस्त में कोई बड़ी हैपनिंग मुतवक्के है? मैं ये सवाल करना चाहता हूं कि इस चीज का क्या गारंटी है कि फलस्तीनी अवाम, गजा के अवाम सितंबर तक वो रहेंगे? जो प्लानिंग इस वक्त चल रहा है इसराइल के अंदर है, जो इसराइल इस वक्त कर रहा है ना गजा के अवाम के साथ है, वो मैं नहीं समझता कि सितंबर तक का कोई गारंटी है कि क्या होने वाला है गजा के अवाम के अंदर है। मेरी बहन, मैं गुजारिश करूंगा आपसे और तमाम दुनिया से कि इस वक्त ये रिकॉग्नाइज करने की जो बातें चल रही है उस पर फोकस ना किया जाए, क्योंकि इस पे सिर्फ एक ही चीज पर फोकस किया जाए कि इस वक्त गजा के अवाम को मौत से बचाया जाए, गजा के अवाम को भूख प्यास से बचाया जाए, गजा के अवाम को फौरी और इंस्टेंट हल की जानिब जाया जाए। बड़ी अहम बात आप करें डॉक्टर शाजिया चीमा साहिबा, आप भी इसी को जरूर कंटिन्यू कीजिएगा कि फिल वक्त क्या ज़रूरी है। वो ये है कि गजा की आवाम को भूख प्यास से बचाया जाए, उनके जो कहत की सूरत हाल है उसको ख़त्म किया जाए, फिल फॉर सीज फायर पर गौर किया जाए, ना कि सितंबर का वेट किया जाए। क्या कहना चाहेंगी? बिल्कुल, और सबसे ज्यादा जरूरी है हम जैसे बेबस लोग जो सिर्फ बात कर सकते हैं, और खुदा ने इससे ज्यादा की हमें कुदरत ही नहीं दी हुई, हम पे ये कर्स है कि हम इसको विटनेस कर रहे हैं, लेकिन हम शायद दोबारा कभी वैसे पहले जैसे इंसान नहीं रहेंगे, लेकिन प्रैक्टिकली बैठे हुए हैं। तो हम जैसे लोग मैक्सिमम क्या कर सकते हैं कि ये सारी की सारी जो बेशर्मी और ढिठाई है इस पे बात करते रहें, और बात करने से बिल्कुल ना झिझकें। कि जहाँ पे जैसे जलाल साहब बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे थे, अगर आप इसराइल की सिचुएशन को और उसके पॉइंट ऑफ व्यू को समझना चाहते हैं तो वो हिब्रू मीडिया के बगैर समझ में नहीं आता, और अब तो हमारे पास ऐसी एप्लीकेशंस हैं कि आराम से ट्रांसलेशन भी हो जाती है। तो वो जिस कैंप का जिक्र कर रहे थे वो एक कंसंट्रेशन कैंप है जो कंक्रीट से बनाया जाएगा, वो बहुत मुस्तकिल बुनियादों पे बन रहा है, वो फहमे नहीं लगेंगे, और उसको ह्यूमैनिटेरियन कैंप्स का नाम दिया है। वहाँ पे गजा के लोगों को धकेला जाएगा, उसके बाद वहाँ पे उनकी बायोमेट्रिक जो है उनकी रेकग्निशन होगी, और उनको एक स्ट्रैप या कोई पट्टा सा पहनाया जाएगा जिससे बाकायदा बायोमेट्रिक उनकी अटेंडेंस, या जैसे कैदियों को होती है या जैसे पागल खानों को होती है, जैसे आप जंगल में चिड़ियाघर के जानवरों को कर देते हैं, तो कुछ इस तरह की सूरत हाल है। आप नाजी जर्मनी वाले कॉन्सेंट्रेशन कैंप नहीं लाएं, उससे आप 10 डिग्री आगे कर ले तो वो उस तरह का एक कैंप है, और ये सब कुछ हमारी आंखों के सामने हो जाएगा। उसकी कंस्ट्रक्शन जो है वो स्टार्ट हो गई है। स्मूथरेज और बेन गुवेर जो है वो कुदालें और फावड़े लेके खड़े हुए हैं, उनको वो 3-4 उनके हॉस्टेज जो हैं जिंदा या मुर्दा, उनकी उनको बस फेस कीपिंग की फिक्र पड़ी हुई है, वरना वो पूरे का पूरा गजा जो है वो मलबे का ढेर बना दें एक ही दिन में, उनको किसी चीज से परवाह नहीं है। वो फलस्तीनियों को वैसे भी सब ह्यूमन समझते हैं, वो उनको अपने जैसा इंसान भी नहीं समझते। तो हमें ये बात करने की जरूरत है। कल मैं एक एनालिस्ट की रिपोर्ट देख रही थी, और वो एक वहां पे किसी आई विटनेस की वहां पे अकाउंट बता रहे थे कि वहां पे जब आप ह्यूमैनिटेरियन जो एड जाती है और वहां पे भूखे और बेबस फलस्तीनी जो गजा के लोग हैं वो जब वहाँ पे खुराक लेने के लिए जाते हैं तो आईडीएफ के सोल्जर्स वहाँ पे एक खेल खेलना शुरू कर देते हैं। वो शर्तें लगाते हैं कि कहाँ पे तुमने निशाना लेना है और कहाँ पे किसको गोली मारनी। ये हम देख रहे हैं और ये हम सह रहे हैं और भुगत रहे हैं। और फिर सवाल वहीं पे जाता है कि अगर हम मगरिब को कहें कि जी मगरिब कुछ नहीं कर रहा है, तो मगरिब ने तो वहाँ पे इसराइल को बनाया था। और ये जो शर्मनाक सी बात है कि हम फलस्तीन को तस्लीम कर लेते हैं, मुझे तो बुनियादी फंडामेंटली स्टेटमेंट से इख्तलाफ है कि एक आप बनी हुई रियासत को आज आप कौन होते हैं तस्लीम करने वाले।
آپ یہ بات کیسے کر سکتے ہیں کہ آپ فلسطین کو تسلیم کر لیں گے؟ فلسطین کا اپنا ایک پاسپورٹ جو ہے وہ تھا، فلسطین کی اپنی کرنسی تھی، فلسطین ایک ملک تھا، ایک آباد ملک تھا جس کے اندر عیسائی، یہودی، مسلمان اکٹھے رہتے تھے. تو آج یہ تماشا لگا کر کس کی آنکھوں میں آپ نمک ڈال رہے ہیں اور کیا ثابت کرنے کی؟ مسئلہ یہ ہے کہ ہم یہ کنزیوم کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ ہمارے ساتھ کوئی کھڑا نہیں ہوگا. جن کی طرف ہم دیکھتے ہیں وہ اپنے شیشے کے محلوں میں اس طرح سے چھپے ہوئے ہیں لیکن ڈاکٹر صاحبہ کہ ہم آپ کو باہر نہیں بھی لگتا نکلے کہ جس طرح تو سے ابھی اس آپ نے صحرا بھی کی اپنی گرم بات ہوا کے میں سٹارٹ مار میں ڈالے کہا گی؟ کہ ایٹ لیسٹ بات کرتے رہنا چاہیے، ہم بات تو کر رہے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ صرف رویوں میں برف پگھلنے کے لیے یہ بھی بہت بڑی بات ہے کہ آپ کی سٹیٹمنٹس میں غزہ کے لوگوں کا ذکر آ رہا ہے، ان کی قحط سالی کا ذکر آ رہا ہے، ان کے بھوکے رہنے کا ذکر آ رہا ہے. چاہے ہم اوباما کی بات کریں، ہم صدر ٹرمپ کی بات کریں، فرانسیسی صدر کی بات کریں، یا آپ برطانوی وزیر اعظم کی بات کریں، ایٹ لیسٹ اس نہج پہ تو پہنچے ہیں کہ اپنی گفتار میں، اپنی سٹیٹمنٹس میں، اپنے اقوال میں کہیں نہ کہیں غزہ کا ذکر تو آ رہا ہے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ یہ اتنے بے بس ہو گئے ہیں کہ یہ اس جینوسائیڈ اور اس میساکار کو اس لیول پہ لے گئے ہیں کہ اب ان کو خود نہیں سمجھ آ رہی کہ اب ہم کیا کریں گے. انہوں نے جب یہ ویسٹ تو ویسے ہی بڑی جینوسائیڈ فرینڈلی قسم کے لوگ ہیں، ان کی ساری کولونائزیشن جو ہے وہ جینوسائیڈ پہ بلڈ کرتی ہے، ان کے لیے کوئی نیا کام نہیں ہے پوری کی پوری پاپولیشن کو، پوری ایتھنیسٹی کو ختم کر دینا. اور بعد میں آسٹریلین جو انہوں نے ایبروجینیز کی جب انہوں نے میس مرڈر کیا، تو آج کیا کرتے ہیں؟ آج ریسرچر اور اکیڈیمیا جو ہے وہ ہر ریسرچ پیپر کے نیچے ایک فٹ نوٹ لکھ دیتا ہے کہ جی ہم بہت بری طرح سے کنڈیم کرتے ہیں جو ہم نے کیا. جو انہوں نے میساکار یہاں پہ جو انڈینز کا کیا، جو اوریجنل جو امریکنز تھے، ان کے بعد اب کیا، وہ کینیڈا کے ایک پریسٹ نے جا کے کہا جی ہمیں بڑی شرمندگی ہے. تو ہمیں پتہ ہے کہ کل کو تم لوگوں نے یہ کہنا ہے، لاشوں کے ڈھیر پہ کھڑے ہو اور کر شاید یہ اس کا کہنا ہے. آغاز ابھی سے انہوں نے کر دیا. بالکل آپ صحیح فرما رہی. میں سجاد ترین صاحب کو بریک پہ جانے سے پہلے گفتگو میں شامل کرنا چاہوں گی. سجاد ترین صاحب، ابھی جس طرح سے میں بات کر رہی تھی کہ صدر اوباما کی بات کریں، ٹرمپ کی بات کریں، فرانسیسی صدر کی بات کریں، یا وزیر اعظم، برطانوی وزیر اعظم کی بات کریں، ایٹ لیسٹ گفتار میں کہیں نہ کہیں غزہ کے بھوکے ہونے کا یا پھر لوگوں کے جو ہے وہ اس طرح سے مرنے کا ذکر تو آ رہا ہے، ان کی شہداء کا ذکر تو آیا. کیا پتہ یہ برف پگھلے اور سپٹمبر تک کوئی واقعی حل کی جانب یہ چلے جائیں؟ دیکھیں، بات سنیں آپ. اپنی گفتگو میں مسلسل جب سے یہ پروگرام شروع ہوا ہے 7 بجے سے لے کے اور ابھی یہ پروگرام کا دوسرا حصہ جاری ہے، آپ نے جو نام لیے، ٹرمپ کا لیا، آپ نے پریزیڈنٹ اوباما کا لیا، آپ نے دوسرے لوگوں کا لیا، کسی عرب حکمران کا آپ نے نام نہیں لیا کہ جس نے یہ کہا ہو کہ یار یہ بچے بھوکے مر رہے ہیں، ان کے لیے کچھ نہ کچھ ہمیں کرنا چاہیے. کسی کا نام آپ نے لیا، کسی کا آپ نے ذکر کیا. یہ جو دنیا کے جو اقوام متحدہ کا نقشہ ہے، اقوام متحدہ کی جو لسٹ ہے، اس میں 150 کے قریب مسلمان ملک ہیں اس میں. اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو حماس والا واقعہ ہوا، اس سے تھوڑا سا پہلے آپ دیکھیں تو مسلمان حکمران لائن میں لگے ہوئے تھے اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے. لگے ہوئے تھے کہ یہ نہیں لگے ہوئے تھے؟ اور بڑے بڑے وہ ملک جو بڑے چیمپئن بنتے ہیں. اس کے حوالے سے تھوڑی سی ایڈیشن میں کروں گی. ایک بریک کے جانب بڑھنے کا وقت ہے. بریک سے واپس آئیں گے، سجاد ترین صاحب کو بھرپور موقع دیں گے کہ وہ اپنی بات مکمل کریں. کنٹینیو کریں گے اس بریک. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. بریک پہ جانے سے پہلے جو گفتگو ہو رہی تھی اسی کو کنٹینیو کریں گے. سجاد ترین صاحب نے ایک سوال کہہ لیں یا ایک معاملہ ریز کیا تھا جب انہوں نے کہا کہ مسلم یونٹی بہت ضروری ہے اور مسلمان ممالک کی جانب سے اب تک کوئی بیان نہیں آیا. تو سر تھوڑا سا میں اس میں ایڈیشن کرنا چاہوں گی جو میں نے بریک پہ جانے سے پہلے کہا تھا، پھر آپ اس کو کنٹینیو کیجئے گا. سعودی عرب نے 2 ٹوک اعلان کیا ہے کہ فلسطینی ریاست بننے تک اسرائیل سے تعلقات قائم نہیں کریں گے. پاکستان نے بھی 2 ٹوک موقف اپناتے ہوئے کہا ہے کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کا فی الوقت کوئی منصوبہ نہیں ہے، جبکہ پاکستان نے فلسطین کو UN کی مکمل رکنیت دینے کا مطالبہ بھی کر دیا اور UN میں فلسطین کے 2 ریاستی حل سے متعلق عالمی کانفرنس کے دوران سیکرٹری جنرل نے جنگ بندی پر زور بھی دے دیا. سر اب آپ اپنی بات مکمل کریں. دیکھیں ہما، آپ کو الفاظ تو گھمانے آتے ہیں، ظاہر ہے آپ 14-15 سال سے یہ کام کر رہی ہیں. بات یہ ہے کہ میں نے یہ کہا کہ یہ فلسطین کے لیے ہم یہ کر دیں گے، ہم فلسطین کو نہیں مانیں گے، اس کا مطلب ماننے کے لیے جا رہے ہیں نا وہ. میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ جو حماس والا واقعہ ہوا، اس سے پہلے لائن میں لگے ہوئے تھے سارے کے سارے عرب ممالک اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے. وہ لوگ جو اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے لائن میں لگے ہوئے تھے، کیا انہوں نے کہا
کہ امریکہ کو یہ کہا کہ وہاں ان کو کھانا پہنچانے دیں, ہم کھانا بھیج رہے ہیں, اگر کھانا نہیں پہنچائیں گے تو ہم امریکہ سے بھی تعلقات ختم کر رہے ہیں, ہم یورپ سے بھی تعلقات. دیکھیں ہم جیسے جو ملک ہیں, پاکستان جیسے جو ملک ہیں جن کی معاشی حالت اتنی اچھی نہیں ہے, ہم کوئی اس طرح کا سٹینڈ نہیں لے سکتے. لیکن جو عرب ملک ہیں جن کے پاس وسائل بہت زیادہ ہیں, تیل بہت زیادہ ہے, سونا بہت زیادہ ہے, جن کے مطلب جو اسلحہ ہر سال لاکھوں ڈالر کا, کروڑوں ڈالر کا امریکہ سے اسلحہ خریدتے ہیں, نئی سے نئی ڈیل بناتے ہیں. ابھی ٹرمپ آئے تھے نا, 2 ارب ممالک کا دورہ کر کے گئے ہیں, وہ اٹھا کے دیکھ لیں اعداد و شمار کتنے کی ڈیلیں ہوئی ہیں. وہی ڈیلیں اگر کینسل کر دیتے کہ اگر فلسطین کا مسئلہ آپ حل نہیں کرتے, خوراک وہاں نہیں جانے دیتے, تو ہم ڈیلیں کینسل کر رہے ہیں. باقی جگہ بھی تو ہے نا, چائنا ہے, کسی اور ملک سے وہ ڈیل ہو سکتی تھی, لیکن ایسا نہیں کیا گیا. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر عرب ممالک, دیکھیں ایک چھوٹا سا ملک تھا, آپ کو یاد ہوگا ابھی بھی ہے, وینزویلا کا جو پریزیڈنٹ تھا ہوگو شاویز, اس نے جب صدر بش اقوام متحدہ میں اس کے آگے سے گزر رہا تھا تو اس نے کہا یہ شیطان جا رہا ہے. اس کے جواب میں جب وہ امریکہ نے ان کو کہا کہ ہم تمہارے پہ چڑھائی کریں گے, تو اس نے کہا آؤ ہمارے پاس کلاشنکوفیں بھی ہیں, ہمارے پاس ہاتھ بھی ہیں, سامراج آ کے تو دکھائے یہاں. تو بات یہ ہے کہ یہ جو باتیں کرنے والی ہیں عرب ملکوں کی, وہ کیوں نہیں کرتے؟ جو عرب ممالک بالکل قریب ہیں اسرائیل کے, وہ کیوں نہیں کہتے کہ جناب یہ ہم بھیج رہے ہیں سامان اور وہاں جانے دیا جائے, اور اگر نہیں جانے دیا جائے گا تو پھر ہم اسرائیل کے ساتھ کوئی اور حکمت عملی اپنائیں گے. آج آپ یقین مانیں 2-4 ملک جمع ہو کے یہ عرب ملک جو ہیں یہ اعلان کر دیں, یا او آئی سی کے پلیٹ فارم سے یہ اعلان کر دیا جائے کہ اگر غزہ میں خوراک نہیں جانے دی جائے گی تو پھر ہمارا اگلا اقدام یہ ہوگا, یا ہم پھر یہ کر دیں گے. آپ دیکھیں کہ یہ سارے یہودی اور یہ سارے امریکی جن کی ہم باتیں کر رہے ہیں تو حکمرانوں کی, یہ جانے دیتے ہیں کہ نہیں جانے دیتے؟ اصل میں ہمارے جو مسلمان حکمران ہیں ان میں خاص طور پر عرب کی میں بات کر رہا ہوں, عرب حکمران جو ہیں ان کو کوئی دلچسپی نہیں ہے فلسطین سے, کوئی دلچسپی نظر نہیں آ رہی اسرائیل کا جو مسئلہ ہے اس کو حل کرانے کے لیے اور فلسطینی بچوں کو خوراک پہنچانے کے لیے. اگر کوئی دلچسپی نظر آ رہی ہوتی تو ابھی تک اس طرح کی صورتحال نہ بنتی جو بن گئی ہے. آپ مجھے بتائیں, وہاں امریکہ میں, فرانس میں عوام نکل آئی باہر, انہوں نے مظاہرے کیے. اسی طرح عرب دنیا کے جو عوام ہیں وہ تو فلسطین کے حق میں ہیں. عرب ایک عرب جو ہے وہ بڑا عرب پتی, خرب پتی ہے, وہ اپنے طور پر خوراک بھیج سکتا ہے, لیکن وہاں کے حکمران جو ہیں اس کی بات کی اجازت نہیں دے رہے. مسئلہ تو حکمرانوں کا ہے, عوام کا نہیں ہے. دیکھیں یورپ میں تو عوام باہر نکلتی ہے, حکمران کچھ نہ کچھ پریشر برداشت کرتے ہیں, وہاں تو عوام, عرب دنیا میں تو عوام کو نکلنے ہی نہیں دیا جا رہا. لیکن سٹیٹمنٹس جو یورپ کی جانب سے بھی آ رہی ہیں اور عرب ممالک کی جانب سے بھی آ رہی ہیں, میں ڈاکٹر صاحبہ کو بھی شامل گفتگو کرنا چاہوں گی. ڈاکٹر صاحبہ, آخر میں میرا یہی سوال ہوگا آپ سے, 2 ریاستی حل میں ابھی اس کا قابل عمل ہونا کس حد تک ممکن ہے آپ کی نظر میں؟ دیکھیں, یہ ریٹوریکلی یہ ساری باتیں کرنا بہت آسان ہے. ابھی اگر ہم زیادہ تر کوشش کرتے ہیں کہ ہم صرف ایز اٹ از غزہ کے جینوسائڈ پہ رہنے کی کوشش کرتے ہیں, اس پہ یہ کہنے کے لیے بہت کچھ ہے, لیکن جہاں تک یہ کہ کس کو کیا کرنا چاہیے اور کون کیا نہیں کر رہا, تو پھر تو یہ 70 سال سے بھی پرانی تاریخ ہے, اور وہ اتنی آسان نہیں ہے, وہ اتنی سادہ نہیں ہے. اور ملکوں اور قوموں کی تاریخیں جو ہیں وہ بردرہڈ پہ اور مذہب پہ نہیں ہوتی ہیں. ایک ہی مذہب کے لوگ, ایک ہی کلر کے لوگ, ایک ہی قبیلے کے لوگ بھی ایک دوسرے کے ساتھ ان کی تاریخ میں آپ کو کڑواہٹ جو ہے وہ مل جاتی ہے. تو اس حساب سے اگر آپ دیکھیں تو حماس نے جب الیکشن جو ہے وہ غزہ میں ون کیا تو تب ہی اس کو تسلیم نہیں کیا گیا تھا, اور تسلیم نہ کرنے والے جو ہیں وہ پی ایل او اور الفتح جو ہے وہ تھی اور محمود عباس تھے. تو آپس میں یہ کافی عرصہ تو یہ آپس میں لڑتے رہے ہیں, اور لڑنے سے پہلے جب حماس کو وہاں پہ انسٹال کیا تھا تو قطر کی فنڈنگ تھی, اور قطر وہاں پہ اس کو ایز الفتح جو ہے اس کا کاؤنٹر ویٹ کے وہاں پہ لگایا گیا تھا. پلس عربوں کے اندر بھی, ہم یہاں بیٹھ کے صرف کہہ دیتے ہیں کہ عربوں کے اندر بھی جو سب گروپس ہیں وہ اتنے زیادہ ہیں, اور ان کی اپنی, وہ کہتے ہیں جی وہ ہزاروں کہتے ہیں, ہم ڈاکومنٹڈ ہسٹری اگر 100 میں کر لیں تو ان کی اتنی پرانی ہسٹری ہے, اور اس میں رائیولریز ہیں, پرابلم ہے, سیکٹیرین پرابلم ہے. تو یہ ساری چیزیں بہرحال وہاں موجود ہیں. اور جو اکتوبر 11 کا واقعہ تھا وہ بھی ابراہیم اکارڈ کے خلاف ایک بہت بڑی چیخ تھی کہ ابراہیم اکارڈ اگر نارملائزیشن ہو جاتی ہے تو پھر فلسطین کا مسئلہ بالکل ہی ختم ہو جائے گا. اور اس چیخ نے دنیا کو یہ تو جگا دیا کہ ایک مسئلہ بہرحال موجود ہے, اس کو حل کرنا ہے, جس کو انڈر دا کارپیٹ کیا ہوا تھا, اور کارپیٹ بھی نیبرہڈ نے کیا ہوا تھا. ایک طرف وہ پلانٹڈ جو ہے وہ جارڈن کا کنگ ہے جو کہ وہاں پہ انسٹال کیا ہوا ہے, دوسری طرف
ایجپٹ کی پپٹ رجیم ہے، جملہ آپ کرنا تیسری چاہ رہے طرف جو کہتے ہے ہیں وہاں پہ اپنی مرضی کی وہ، تو یہ ساری میں چیزیں یہ بہت کہنا چاہ رہا تھا کمپلیکیٹڈ ہے اور ان کہ کو یہ جو بہت الفتح ہے، ڈیٹیل میں کی جا الفتح سکتی ہے، مذہب الفتح مگر جو الفتح جو جدوجہد کر رہی تھی، الفتح جو سٹرگل کر رہی تھی، وہ مذہب کے نام پہ نہیں کر رہی تھی. الفتح میں اگر یاسر عرفات تھے تو لیلا خالد بھی تھی. لیلا خالد تو مسلمان نہیں تھی، وہ بالکل تو ایسے ہی ہے کرسچن سر. یہ خاتون بہت تھی. بڑا ٹاپک ہے, یہ بات کہیں اور چلی جائے گی. ابھی پروگرام کو وائنڈنگ اپ کی جانب لے کے جانا ہے. اپنے تمام مہمانوں کا ناظرین شکریہ ادا کرنا چاہیں گے جنہوں نے اپنے قیمتی وقت قیمتی تجزیے سے آگاہ کیا, اور آپ سے اجازت لیں گے. اللہ کے بعد.